माँ नूर रूम में आई तो शायान पहले से ही रूम में सोफे पर टांग रखे हुए बैठा हुआ था। निकलो मेरे रूम से बाहर, आवी के कबीर मारूफ बोलते हुए गस्से से चेपी। शायान उठा था और इसकी तरफ बढ़ा जो इसको अपनी तरफ हुए देख कर पीछे कदम लेने लगी। तभी पीछे हो ही रही थी कि शरारा पाउन में आ गया और वो गिरने लगी थी कि शायान ने आगे बढ़कर उसे थाम लिया। माँ नूर ने गिरने के खौफ से आंखों को बंद कर लिया। फिक्र मत करो, गिरने नहीं दो। शायान चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए उसके इस खूबसूरत रूप को देखते हुए बोला। उसके इस तरह बोलने से माँ रुकने पट से आंखों को खोला और उसे धक्का देते हुए इसके हिसाब में से निकल गए। ध्यान से यार, डर क्यों रही हो? वही शायान हूँ जिसके पीछे पीछे तुम्हारा सारा दिन गुजर जाता था। शायान के मुस्कुरा कर बोलने से माँ नूर ने गस्से से खा जाने वाली नजरों से देखा। जाओ यहाँ से, अब ज्यादा शुए वक्त हो तुम्हें तुम्हारे पैसे भी जाए दिए। माँ नूर बोलते हुए अपना रख मोड़ गई। न जाओ तो तसव्वुर अंकल ने कहा है कि आज की रात यही रुक जाओ। साथ वाला कमरा भी सेट करवा दिया है। तुम्हारा रूम साथ था तो सोचा तुमसे ही मिल लो। शायान हाथों को बांधे इसकी तरफ और से देख रहा था जो घबराई हुई लग रही थी। इसीलिए सोचा अपनी प्यारी बीवी को निकाह की मुबारकबाद दे दो। शायान चेहरे पर मुस्कुराहट जीन पर लेते छेदी बोला, मेरे मुंह मत लगना दोबारा और नहीं मेरे साथ तुम्हें कोई मतलब होना चाहे, क्योंकि तुम अच्छी तरह जानते हो कि तुमसे निकाह सिर्फ मेरी मजबूरी थी और कुछ नहीं। इसीलिए ज्यादा मेरे शोहर बनने की कोशिश मत करना। हाँ वो ने इसे वर्न करते हो कहा, तुम्हारा शोहर हो तो शोहर बनूंगा ही, आखिर निकाह में हो मेरे। शायान दिल जलाने वाली मुस्कुराहट के साथ बोला, बकवास बंद करो अपनी और चलते बनो यहाँ से, एक दफा सब सेट हो जाए जल्द ही तलाक ले लूंगी तुमसे। मैं सुना तुमने, इसीलिए मेरा शोहर बनने की कोशिश कभी मत करना। माँ नूर के लहजे में गुस्सा था, और वैसे भी मैं तुम जैसे इंसान को मुंह लगाना पसंद न करूं। बड़ा आया शोहर, माँ नूर बोलते हुए अपने हाथों से चूड़ियां पकड़ने लगी और फिर अपना हाथ कानों में पहने झंकों की तरफ लिया। तलाक का तो बाद में देखेंगे, फलोकत को तुम मेरी बीवी हो, प्यारी सी बीवी। शायान इसे कलाई से खाने इसके कानों की तरफ हाथ करते हुए इसकी ज्वेलरी उतारने लगा। माँ नूर ने इसका हाथ पकड़कर पीछे करना चाहा, जिस पर शायान ने इसे घुरी से नवारा। इसका सर्द सा अंदाज देखते हुए माँ नूर को खौफ महसूस हवा पर वो खुद के खौफ पर काबू पाते हुए फिर भी इसे धक्का देने की कोशिश में थी कि शायान ने इसकी कमर पर गिरफ्त बनाकर उसे ऐसा करने नहीं दिया। इस भूल में हरगिज़ मत रहना कि मैं तुम्हें ऐसा करने दूंगा, इसीलिए हो सके तो मुझे जब मत डराना। शायान ने सर्द से लहजे में बोलते हुए इसके कान से झंकों को बेदर्दी से उतार कर फेंक दिया। सस्ती माँ नूर दर्द से कराते हुए पीछे हटी। माँ नूर ने तो शायान का सिर्फ अच्छा रूप देखा था। इस तरह देखते हुए माँ नूर खौफजदा सी पीछे हटी थी। शायान ने देखा था इसके कान में से खून रसने लगा और आंखों में खौफ के साथ हैरानी थी। शायान को खुद के इस अंदाज पर गुस्सा आया। एन सोरी माँ नूर, शायान इसकी तरफ बढ़ते हुए बोला, तो दूर हो जाओ यहाँ से। माँ नूर नम लहजे में इसकी तरफ देखते हुए बोली, मेरी बात जाओ, कहा ना मैंने जाओ यहाँ से। माँ नूर वसे से चेपी थी। वो के जाता हूँ पर इस भूल में मत रहना कि ये निकाह मैंने तुम्हें छोड़ने के लिए क्या है, ये तब तक नहीं टूटेगा जब तक मेरे जिस्म में जान है, इसीलिए खुद को तैयार रखो मेरे लिए। शायान एक एक लफ्ज पर जोर देकर बोला, बाहर में जाओ। माँ नूर दिल में सोच कर रह गई पर बोली नहीं, क्योंकि इस वक्त उसे इससे डर लग रहा था। शायान ने इसकी तरफ देखा और चुपचाप बाहर निकल गया। घटिया कमनियां कहे का बड़ा आया, मुझ पर रोब जमाने वाला देख लूंगी तुम्हें। माँ नूर अपने कान को सहलाते हुए वसे से दरवाजे को देखकर बोली, ये रही सारी इन्फॉर्मेशन सर, सब देती रहे। इसमें रेस्टोरेंट वाले इंसान के आलम के हाथ आदमी ने उसे होलीन के डेट की सारी इन्फॉर्मेशन लाकर दे दी। बताओ मुझे सब। आलम आंखों को बंद किए ट्री पर झूलते हुए बोला, सलमान नाम है। इस आदमी का यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है और बीवी हाउस वाइफ और 2 बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। बेटी के नाम पर। आलम ने सीधा होकर उसकी तरफ देखा। इधर 2 फाइल, तुम जाओ यहाँ से। आलम इससे फाइल ले मांगते हुए बोल जो वो उसे देकर बाहर निकल गया। हम होलीन सलमान और अभी कुछ दिन बाद मांगी है आपकी, देखता हूँ कैसे होती है। फाइल पर इसके नाम के हरूफ पर हाथ फेरते हुए जुनूनी अंदाज से बोला, शायद जी मुझे आपसे मोहब्बत है। शायद जी इसकी भेजी हुई वॉइस रिकॉर्डिंग सुनते हुए मुस्कुराया। तुम्हारा शाह तुम्हें जल्दी ही अपने पास लेकर आने वाला है, वो मुस्कुराहट के साथ बोला। एक लड़की की पिक्चर सेंड की है, इसकी पल पल की खबर मुझ तक पहुंचनी चाहिए। आलम किसी को कॉल करते हुए बोल और साथ होलीन की तस्वीर भी सेंड की। जमीन की सुबह देर से आंख खुली थी। जब उठकर देखा तो रात के ही कपड़ों में वो सो रही थी। बखीरा सा हवालिया पूरी आंखें खोलकर देखा तो जल्दी से सीधी हुई। शिट, ये तो सुबह के 11 बजे गई है। जमीन उठी तो उसे सामने ही जेद बैठा चाय पीता हवा मिला। जमीन इसे मुकम्मल इग्नोर करते हुए कमरे से बाहर जाने लगी। कहाँ जा रही हो? जेन की सर्द सी आवाज कमरे में गूंजी तो जमीन का हाथ जो हैंडल पर था
وہی رکھ گیا ہے۔ اپنے روم میں کپڑے چینج کرنے ہیں، زمین کو وسا تو آیا پر تحمل سے لب کاٹتے ہوئے بولی، تمہاری ضرورت کی ہر چیز ڈریسنگ روم میں پڑی ہوئی ہے۔ زین بول کر چائے پینے لگا۔ زمین نے اپنے کپڑے الف لیتے 6-4 سیٹیں دو چشمی ہے الف حمزیہ بڑی یہ واضح اور روم سے جانے لگی۔ اب کیا مسئلہ ہے؟ کیوں جا رہی ہو؟ زین چائے کا کپ ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس کے پاس گیا۔ میں بس اپنے روم میں جانا چاہتی ہوں، وہیں کر لوں گی۔ چینج زمین بولتے ہوئے دروازہ کھولتی زین نے غصے سے اس کی کلائی پکڑ کر اسے کھینچ کر اپنی طرف گیا۔ میری ایک بات کان کھول کر سن لو زمین، یہ سب ناٹک اب بس، اسی لیے یہ تماشا لگانا بند کرو۔ تم بیوی ہو میری اور میں بالکل بھی نہیں چاہتا کہ میں تم پر کوئی بھی سختی کروں۔ زین ایک رفت چھپا کر اس کی کلائی پر زور دے کر بولا۔ زمین اس کی طرف بس حیرت اور دب سے دیکھ رہی تھی، جو سوچ رہی تھی کہ وہ اسے منائے گا، وہ اس پر اتنی سختی کر رہا تھا۔ جاؤ یہاں اور 10 منٹ ہے تمہارے پاس، بس 10 منٹ ریڈی ہو کر جلد باہر نکلو، ماموں کو ایئرپورٹ چھوڑنے جا رہا ہوں میں۔ زمین جس کی بات پر چپ کر کے جلدی سے واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ زین نے گہرا سانس لیا اور صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس کی پشت سے ٹیک لگا گیا۔ اندر زمین کی سستیوں کی کہیں آوازیں جس کے کان میں گونجی پر وہ خاموشی سے سنتا رہا۔ جب زمین کا سارا گھبرا نکل گیا وہ تیار ہو کر باہر نکلی، سادہ سا شلوار سوٹ پہن آن سے روزانہ کی طرح کے وجیلے۔ زین اس کی طرف دیکھتے ہوئے اٹھا اور وسے سے رنگماری کی طرف بڑھا، وہاں سے اس کے لیے ایک جوڑا نکلا اور زمین کی طرف بڑھا کو آئینہ کے سامنے کھڑی بالوں میں بارش کر رہی تھی۔ یہ پہن کر آؤ جو میرے مرنے کا سوگ بنا رہی ہو نا، جب ماموں چلے جائے تو تب منا لینا فائدوں کا، میں ان کو تمہاری وجہ سے پریشان نہیں دیکھ سکتا۔ زین رسے سے اسے بازو سے پکڑ کر ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بڑھا۔ زمین نے ضبط اور دکھ سے اس کی طرف دیکھا اور چپ چاپ اس کے ہاتھوں سے کپڑے لے کر وہاں سے چلی گئی۔ جب واپس آئی تو اس کے نئے جوڑے میں اسے نکھیری سی لگی۔ یہ لو کاجل اور لپسٹک لگاؤ اور چلو میرے ساتھ، زین اسے دیکھتے ہوئے بولا، جس پر زمین چپ چاپ اس سے دیتے ہوئے لگا کر اس کے ساتھ چلی گئی۔ زین نے کمرے سے باہر نکالتے ہی اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ السلام علیکم بابا۔ زمین کے آگے بڑھ کر تسلیم صاحب کو سلام کیا اور ماں نور سے ملی جو جب سے سامنے بیٹھے شایان کو گھور رہی تھی، جو ڈیٹوں کی طرح مسکرا رہا تھا۔ شایان نے بھی زین کو سلام کیا اور پھر سب نے مل کر ناشتہ کیا۔ بابا آپ کتنی جلدی کیوں جا رہے ہیں؟ آپ تو کچھ دن بعد جانے والے تھے۔ زمین کے بولنے پر وہ مسکرائے۔ بچے ضروری ہو گیا تھا، اسی لیے جانا پڑ رہا ہے، اسی لیے تو رخصتی بھی ساتھ رکھی ہے اور واپس الف کر تم دونوں کا بڑا سا ریسپیشن رکھوں گا۔ تسلیم صاحب اور سب نے ناشتہ کیا اور وہ اپنی دونوں بیٹیوں سے مل کر ایئرپورٹ کے لیے نکل کے ساتھ شاہ اور زید بولنے دیے۔ ذرا بھی آپ خوش ہیں؟ ماں نور کے پوچھنے پر وہ مسکرا دیا۔ ہورائی کالج پریکٹیکل کے سلسلے میں زلیاب کے ساتھ کالج آئی تھی، زلیاب اسے چھوڑ کر جا چکا تھا۔ ہورائی نے اپنا پریکٹیکل دیا اور ابھی زلیاب کو آنے میں کافی وقت تھا کیونکہ پریکٹیکل جلدی ختم ہو گیا۔ ہورائن اپنی ہی سوچ میں چلتے ہوئے درختوں کی بیک سائڈ پر آ گئی تھی۔ وہاں کوئی بھی نہیں تھا، وہ خود میں اتنی مادن تھی کہ اسے اپنے پیچھے کسی کا آنا بھی محسوس نہیں ہوا۔ کاف کو کون ہو تم؟ وہ اپنے پیچھے کھڑے ایک نقاب پوش کو دیکھتے ہوئے ہکلا کر بولی۔ تب ہی اس کے پاس سائڈ پر بکنی سڑک پر ایک گاڑی آئی اور اس کو موقع دے بینا اسے گاڑی میں ڈال کر اپنے ساتھ لے گئی۔ چھوڑے مجھے کون ہے آپ پلیز جانے دے۔ ہورائی نے چلاتے ہوئے اپنے ہاتھ پاؤں مارنے شروع کر دے تھے جس عورت نے اسے پکڑ رکھا تھا۔ اس کے کئی ناخن اس کے ہاتھوں میں فراشے ڈال دیے اور پھر گاڑی ایک جھٹکے سے روکی تھی۔ ہورائی روتے ہوئے جب دیکھا تو وہ کوئی بڑا سا بنگلہ تھا۔ وہی عورت اسے کھنچتے ہوئے اندر لے گئی جہاں پہنچا کر اس نے دیکھا کہ سامنے عالم شاہ پوری شان سے صوفے پر ٹانگ کے سکون سے بیٹھا تھا۔ آج ہورائی نے اسے پہلی دفعہ رو دیکھا۔ ہورائی اس کو دیکھتے ہوئے 2 قدم پیچھے ہوئی۔ پیچھے اس کو چھوڑ کر جانے والے وہاں سے جا چکے تھے۔ ہورائی کا پورا وجود اس کو دیکھ کر لرز رہا تھا۔ کیسی ہونی تمہیں؟ کتنی دفعہ تمہیں کال کی پر تم نے میری کال اٹینڈ نہیں کی، اسی لیے سوچا روبرو مل لیا جائے۔ عالم شاہ بولتے ہوئے اٹھا تھا اور اس کی طرف قدم لینے لگا۔ شاہ جی دور رہے۔ ہورائی کے اس طرح کہنے سے وہ مسکرایا۔ تمہاری زبان سے یہ شاہ جی میں تو زندگی بھر سننا چاہتا ہوں۔ وہ چہرے پر مسکراہٹ سی جین الف لٹ چھیدی تھی جس کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ پہلے خود میری محبت کو دھکا دیا تھا آپ نے، پر اب اس طرح کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ کیوں؟ ہورائی روتے ہوئے پیچھے ہٹ رہی تھی۔ کیونکہ میں تمہیں کسی اور کا نہیں ہونے دے سکتا، تم پر میری ملکیت ہے بس۔ عالم شاہ کی عالم شاہ بولتے ہوئے اس وقت نے حساب میں کر گیا۔ چھوڑے مجھے نفرت ہے، مجھے آپ سے نفرت، ہورائی کو نفرت ہے آپ سے۔ وہ روتے ہوئے چیخ رہی تھی۔ نفرت کرو یا محبت، بس میری بنو بس میری۔ عالم شاہ سے بول رہا تھا کہ ہورائی نے اسے خود سے دور دھکیل دیا۔ میں مار دوں گی خود کو، میں صرف اور صرف زریاب کی ہوں، صرف زریاب کی۔ وہ ابھی بول ہی رہی تھی
کہ عالم شاہ کے آدمی نے زریاب کی لاش کو اس کے پاس لا کر پھینکا۔ الف تبھی ہورائن کی آنکھ کھل گئی تھی اور وہ چیخ کے ساتھ اٹھ گئی۔ اس کا پورا جسم پیسنے سے بھیگ چکا تھا۔ شکر ہے یہ خواب تھا، ہورائن نے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے شکر ادا کیا۔ تبھی اس کا فون رنگ ہوا جس کو اس نے بے دھیانی میں اٹھا لیا۔ ہیروئن سلام کرتے ہیں، پہلے یہ بڑی عادت بھول لو ورنہ آگے جا کر تمہیں بہت پریشانی ہوگی۔ دوسری طرف سے عالم شاہ کی آواز سننے کے بعد ہورائن اور بھی خوف زدہ ہو گئی۔ چلو یہ بعد میں دیکھیں گے، آج میں نے اپنی نیند کو خواب میں دیکھا اور میں نے اسے اپنے نام کر لیا۔ عالم شاہ بولتے ہوئے آخری لفظ سرگوشی نما بولتے ہوئے ہنس دیا۔ ہورائن خوف کے عالم میں بس اسے سن رہی تھی۔ پلیز مجھے تنگ مت کرے، میری منگنی ہونے والی ہے، اب پرسوں میری انگیجمنٹ ہے، آئین مجھے دوبارہ کال مت کرنا آپ۔ ہورائن بولتے ہوئے جلدی سے فون بند کر گئی۔ پہلے میرے پیار کو ٹھکرا دیا اور اب جب میں نے ماما بابا کو ہاں کر دی ہے تو آ گئے ہیں میرے پاس۔ میں اپنے والدین کی خواہش پر اپنے سو محبتوں کو بھی قربان کر دون شاہ دی اور دوسرا میں کسی کا حق نہیں لینا